سروں کو رب کی بارگاہ میں جھکایا ہے، تاریخ گواہ ہے کہ ایک ایک پل کے اندر 90 لاکھ کو کلمہ پڑھا کر مسلمان بنا دیا۔ تم اپنی تاریخ کو تو تاریخ بھول گئے ہو، تمہارا کردار وہ کردار تھا، قسم خدا کی جب تم چلا کرتے تھے دہلی کے اندر تو لوگ دیکھ کر کہا کرتے تھے یہ دہلی کا نظام تیر جا رہا ہے، شریعت کا نظام جا رہا ہے، لیکن آج ہم چلتے ہیں پھرتے ہیں حضرات، طریقہ ہی الگ ہو گیا ہے، کوئی نقل کر رہا ہے گنڈا کی نقل کر رہا ہے، کوئی نقل کر رہا ہے دنیا دار کی نقل کر رہا ہے، بڑے بڑے موبائل چلا رہے ہیں، لڑکیاں بھی موبائل چلا رہی ہیں، لڑکے بھی موبائل چلا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا دیکھ رہے ہیں، اللہ بہتر جانے۔ سنیے، میں منع نہیں کرتا کہ چلائیے چلائیے، اللہ توفیق دے رہا چلائیے، منع تھوڑی کرتا، مگر استعمال جس طرح کرنا ہے اس کو آپ جانے۔ آپ نے نقل کیا اسی دنیا دار کی نقل کی، حضرت نوجوانوں میں بھی ایک وہ چل رہا ہے، ایک کٹنگ کی بیماری چل گئی ہے، کوئی ادھر سے صاف کرائے ہوئے نظر آتا ہے، کوئی آگے سے، کوئی پیچھے سے، بیچ میں کھڑا ہوا ہے، ایسا لگتا ہے کہ مرغی کا دیکھیے۔ اے نوجوانوں، تم نے میرے جملوں کو ہنس کر ٹال دیا، قسم خدا کی تو نے نقل کیا ہے تو کسی دنیا دار کی نقل کیا ہے، تو نے نقل کیا ہے تو بمبئی کے ناپاک لوگوں کی نقل کیا ہے، تو نے نقل کیا ہے تو کسی گنڈا کا نقل کیا ہے، تو نے نقل کیا ہے وہ تجھے جانتا تک نہیں، تو نے نقل کیا ہے تو کسی ناپاک انسان کی نقل کیا ہے، ہمیں تجھے نقل کرنا تھی، قسم خدا کی جو تجھے سجدے میں یاد کرتا ہے، جو تجھے اپنے سجدے میں یاد کرتا ہے اس کی نقل کرنا چاہیے، اگر تو نے مدینے والے مصطفیٰ کی نقل کیا ہوتا تو تیری دنیا بھی سمجھ جاتی، تیری آخرت